أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله المعروف من غير رؤية والخالق من غير رؤية الذي لم يزل قائما دائما إذ لا سماع ذات أبراج ولا ليل داج ولا بحر ساج ولا أرض ذات مهاد ولا خلق ذو اعتماد والصلاة والسلام والتحية والإكرام على نبي الرحمة وخازن المغفرة وقائد الخير والبركة ومنقذ العباد من الهلكة سيدنا ومولانا أبو القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتخبين المنتجبين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون صلى الله عليه محمد وعلى ہجری کے عشر ماہ محرم کی آج امام بارگاہ شاہ یوسف گردیز ملتان میں پانچویں تقریر سماعت فرما رہے ہیں. معرفت اور عبودیت ہمارا عنوان ہے اور ہم نے یہ جانا ہے کہ عبودیت بغیر معرفت نہیں ہے اور معرفت بغیر عبودیت نہیں ہے. جہاں معرفت ہوتی ہے وہاں انسان اپنا آپ اللہ کو سونپ دیتا ہے اور پھر اللہ اس کی حمد و ثنا کرتا ہے. پوری دنیا اللہ کی حمد و ثنا کرتی ہے اور اللہ اپنے عبد کی حمد و ثنا کرتا ہے. وہ ہر کسی کو اپنا عبد نہیں گردانتا, ہر کسی کو اپنا عبد نہیں کہتا, اور جسے اپنا عبد کہہ دیتا ہے اسے زمین پر نہیں رہنے دیتا. کہتا ہے سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی, کہ جو ہمارا عبد ہوتا ہے ہم اسے زمین پر نہیں رہنے دیتے, ہم اسے آسمانوں پر بلند کرتے ہیں, اس مقام تک لاتے ہیں جو مقام ہمارا مقام ہے.
جہاں پہ ہم چاہتے ہیں وہاں پہ ہمارا عبد آ جاتا ہے، اس لیے کہ ہم چاہتے ہیں کہ وہ مسلسل ہماری نگاہوں کے سامنے ہماری عبادت بھی کرے، سجدہ بھی کرے، قیام بھی کرے، تسبیح بھی کرے۔ اس لیے ہم جب چاہتے ہیں اپنے عبد کو آسمان پر بلند کر لیتے ہیں۔ وجہ یہ ہوتی ہے کہ اگر ہم نے اپنے سب سے محبوب عبد کو آسمانوں پر بلند کیا ہے تو اسے ایک اور عبد سے ملانے کے لیے بلند کیا ہے۔ سلامت رہے ہیں، خدا آپ کو خوش رکھے، جیسے آپ نے جملہ محسوس کیا ہے کہ ہم نے اسے اپنا ایک عبد ملانے کے لیے آسمانوں پر بلند کیا، اس لیے کہ ہمارا یہ عبد جو زمین پر مصطفیٰ کہلاتا ہے وہ آسمان پر ایک نئی صورت سے مرتضیٰ بھی کہلاتا ہے۔ میں تو سمجھ رہا تھا کہ جملہ پہنچ جائے گا، اب مجھے تفصیل بیان کرنا پڑ جائے گی۔ یہی عبد جو مصطفیٰ کہلاتا ہے، یہی عبد آسمانوں پہ مرتضیٰ کہلاتا ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ مصطفیٰ و مرتضیٰ مل جائیں، اور ہم نے اس لیے مصطفیٰ کو آسمان پر بلند کیا تاکہ وہ ہماری نشانیوں میں سے سب سے بڑی نشانی دیکھے۔ اور جب مصطفیٰ بلند ہوئے ہیں، میرے عزیز، گفتگو شروع ہو چکی، اور اب آپ میری طرف دیکھتے رہیے گا، اور میرے ذہن میں کچھ گوشے ہیں جو آپ کے حوالے کرنا چاہتا ہوں۔ کسی مقام پر میں نے کہا تھا کہ اپنے عبد کو زمین پر کیوں نہ رکھا، پیغمبر کو جب عبد کہہ دیا تو آسمان پر کیوں بلند کیا؟ اس لیے کہ عبودیت ہمیشہ رہتی ہی آسمان پر ہے، کیونکہ پیغمبر کو کہہ دیا تھا کہ تم ولی ہو، تو اگر مجھ ولی سے ملنا ہے اور علی ولی سے ملنا ہے تو ایک ولی جب تک بلند نہیں ہوگا دوسرے ولی سے مل نہیں سکتا۔ اس لیے ہم نے ولایت سے ملانے کے لیے پیغمبر کو بلند کیا، اور ہمارا نبی اس شان سے بلند ہوا کہ جہاں اللہ نے خود کہا، سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی الذی بارکنا حولہ، بابرکت ہے وہ ذات جو لے گئی راتوں رات اپنے عبد کو اس زمین سے آسمان کی طرف، مسجد حرام سے مسجد اقصی کی طرف۔ جو جملہ آپ کو دینا چاہتا ہوں یقیناً کسی کے ذہن میں محفوظ ہوگا، مسجد حرام سے مسجد اقصی کی طرف، مسجد حرام سے مسجد اقصی کی طرف۔ کسی نے کہا پیغمبر کا سفر معراج شروع ہوا ہے مسجد حرام سے اور مسجد اقصی تک۔ جب آپ جا کے پڑھیں گے، دعوے سے کہہ رہا ہوں، اکثر معراج کے قصے جن کتابوں میں لکھے ہیں انہوں نے لکھا ہے یہ مسجد اقصی، یہ بیت المقدس ہے۔ پیغمبر کا سفر مسجد حرام سے بیت المقدس تک کا تھا، مسجد حرام سے بیت المقدس تک کا، یہ کعبے سے بیت المقدس تک ہمارا نبی گیا۔ تو اتنا چھوٹا سا سفر طے کرنے پر اللہ نے پوری آیت کیوں نازل کر دی، پوری معراج کا قصہ کیوں بیان کر دیا؟ یہ سفر تو کوئی بھی کر سکتا ہے، اس زمانے میں بھی کیا جا سکتا تھا۔ اب اللہ کہنا کیا چاہتا ہے کہ یہ مسجد اقصی ہے کون سی مسجد؟ اگر یہ طے ہو جائے کہ مسجد اقصی کون سی مسجد ہے تو پھر یہ بھی طے ہو جائے گا کہ مسجد حرام کس مسجد کو کہہ رہا ہے، مسجد حرام کس مسجد کو کہہ رہا ہے، مسجد اقصی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ مسجد اقصی کیا ہے، یہ دور والی مسجد ہے کون سی۔ یہاں پر اختصار کے ساتھ معراج بیان کی، صرف یہ کہہ دیا کہ سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی، لے گیا مسجد حرام سے مسجد اقصی کی طرف۔ پروردگار یہ مسجد اقصی کیا ہے؟ توجہ میری جانب، اتنا صحیح مجمع، پڑھا لکھا مجمع روزانہ مجھے مل رہا ہے کہ میں خوش ہوں۔ میں آپ کو دعائیں دیتا ہوں کہ یقیناً جو بات میں کہہ رہا ہوں وہ سمجھی بھی جا رہی ہے اور محفوظ بھی کی جا رہی ہے۔ خدا آپ کی مدد و معرفت میں اضافہ فرماتا رہے، خدا بانیان مجلس کی توفیقات میں بھی اضافہ فرمائے۔ پروردگار یہ بتا دے کہ یہ مسجد اقصی کیا ہے، اس لیے کہ یہ چھوٹے چھوٹے جو تیرے انسان ہے، یہ چھوٹی چھوٹی جو مخلوق ہے، یہ چھوٹے چھوٹے جو خود ساختہ عالم ہیں، انہوں نے اپنے علم کے ذریعے سے طے کر دیا کہ مسجد اقصی سے مراد بیت المقدس ہے۔ تو پروردگار تجھ سے پوچھنا چاہتے ہیں یہ مسجد اقصی کون سی مسجد ہے، کہاں تک اللہ کو لے گیا؟ آواز آئی، اس سورے میں ہم نے معراج کو مختصر بیان کیا ہے، ایک اور سورے میں ہم نے معراج کو تفصیل سے بیان کیا ہے، وہی ہم نے یہ تشریح بھی کر دی ہے کہ مسجد اقصی کون سی مسجد ہے۔ آؤ پڑھو، بسم اللہ الرحمن الرحیم، من نجم اذا ہوا ما زل صاحبكم وما غوا وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالافق الاعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين او ادنى فاوحى الى عبده ما اوحى۔ ہم لے گئے مجھے ستارے کے اترنے کی قسم، مجھے ستارے کے اترنے کی قسم، خدا کی قسم یہی پر اگر رک جاؤں تو تقریر اسی پر تمام ہو جائے گی، لیکن سرسری جملہ کہتے ہوئے آگے بڑھتا ہوں۔ اللہ نے کہا فنجم اذا ہوا، مجھے ستارے کے اترنے کی
کی قسم، صرف یہ نہیں کہا کہ مجھے ستارے کی قسم، اگر صرف ستارے کی قسم کھا لیتا تو بہت سے ستارے تھے جو اترانے لگ جاتے، بہت سے ستارے تھے جو غرور کرنے لگ جاتے، بہت سے ستارے تھے جو اتراتے کہ دیکھو دیکھو ہمارا تذکرہ آ گیا قرآن میں۔ اللہ نے ہماری قسم کھائی ہے، اللہ نے کہا میں ہر ستارے کو اس قابل نہیں سمجھتا کہ قسم کھاؤں، میں نے کہا والنجم اذا ہوا، مجھے ستارے کی اس وقت قسم جب وہ علی کے گھر پر اترا اور طواف کرا۔ ستارے کی اس وقت قسم کہ جب وہ علی کے در پر اترے، طواف کرے اور واپس ستارہ بنے۔ ستارہ تو اصل لائق مدح ہے ہی وہ کہ جو اپنے حجم کو چھوٹا سا کر کے علی کے دروازے پر آئے، جو علی کے دروازے پر چھوٹا ہو کے آتا ہے وہی بڑا بنتا ہے۔ والنجم اذا ہوا ما زل صاحبکم وما غوا، آیت اتری کہ تمہارا صاحب دیوانہ نہیں ہوا، تمہارا صاحب دیوانہ نہیں ہوا، تمہارا صاحب دیوانہ نہیں ہوا۔ صاحب سے مراد رسول، یعنی اللہ کہنا چاہ رہا ہے کہ رسول دیوانہ نہیں ہوا، تو پروردگار کیا کسی نے رسول پر دیوانگی کا الزام لگایا تھا جو تو یہ کہہ رہا ہے کہ تمہارا رسول دیوانہ نہیں ہوا؟ تجھے آیت اتارنے کی ضرورت پڑ گئی، کسی نے ایسے دیوانگی کا الزام لگا دیا کہ تجھے آیت اتارنی پڑی؟ ماذا صاحب کو ہم آبا، تمہارا صاحب دیوانہ نہیں ہوا، قسم کھانی پڑی تجھے کہ نہیں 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 نہیں، تمہارا صاحب دیوانہ نہیں ہوا۔ اس آیت کو محفوظ رکھنا، اس لیے کہ کسی نے کہا تھا کہ پیغمبر دیوانہ ہوا ہے، نعوذ باللہ من ذالک، اور اس کی رد میں اللہ نے یہ آیت اتاری۔ اب وہ معاملہ کیا تھا کہ جس کی وجہ سے کسی نے کہا کہ یہ دیوانے ہو گئے، اسی میں اللہ نے بیان کیا وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى، یہ اس وقت تک بات نہیں کرتا جب تک ہم اس پر وحی کا نزول نہ کر دیں۔ علمہ شدید القوا، اسے بڑی قوت والے نے علم عطا کیا ہے، اسے بڑی قوت والے نے علم عطا کیا ہے۔ ذو مرۃ فاستوى وهو بالافق الاعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسین او ادنى، کہا وہ پہنچا قاب قوسین تک۔ میں نے سوال کیا کیا ہے کہ پروردگار مجھے مسجد اقصیٰ کی تشریح کر دے کہ مسجد اقصیٰ ہے کون سی مسجد؟ اللہ نے کہا اس آیت میں ہم نے تشریح کر دی، مسجد اقصیٰ سے مراد قاب قوسین۔ ہم اپنے بندے کو راتوں رات اپنے ایک گھر سے دوسرے گھر لے گئے، سلامت رہیں سلامت رہیں، اسی آہستہ آہستہ میرے ساتھ آ جائیں۔ پیغمبر کا سفر ہے مسجد سے مسجد تک، مسجد الحرام سے مسجد اقصیٰ تک۔ یا اللہ مسجد اقصیٰ کون سی ہے؟ آواز آئی، یہ جو کعبہ قوسین ہے یہ مسجد اقصیٰ ہے، کعبہ قوسین جس سے بلند کوئی مقام نہیں، جس سے بلند کوئی مقام نہیں، جس سے بڑا اعلیٰ کوئی مقام نہیں۔ دیکھیے رکتا ہوں میں، جب آپ نام علی کی تعریف پڑھیں گے کسی لغت سے پوچھیں گے کہ علی کہتے کسے، لکھا ہے ما لیسا فوق شے، جس سے کوئی شے بلند نہ ہو اسے علی کہتے ہیں۔ کعبہ قوسین سب سے بڑا بلند مقام ہے نا، اور لغت کیا کہہ رہی ہے؟ ما لیسا فوق شے، جس سے بلند کوئی شے نہ ہو اسے علی کہتے ہیں۔ پھر لغت نے مزید تفسیر کی کہ علی، علی کی تفسیر یہ ہے، علی کی تعریف یہ ہے، النام علی کا ترجمہ یہ ہے کہ اعلیٰ فی مکان او فی درجت، علی کہتے اس کو ہیں کہ جو اپنے مقام کے اعتبار سے بھی بلند ہو اور مکان کے اعتبار سے بھی بلند ہو، مکان کے اعتبار سے بھی بلند، مقام کے اعتبار سے بھی بلند، اسے علی کہتے ہیں۔ علی پر سوچنا، علی پر بات کرنا، علی پر گفتگو کرنا اتنا آسان نہیں ہے جتنا لوگوں نے سمجھا ہوا ہے۔ جو مکان کے اعتبار سے بھی بلند ہو، جو مقام کے اعتبار سے بھی بلند ہو۔ اب یہ دونوں تشریحات یاد رکھنا، اور بس گفتگو شروع ہو چکی ہے کہ ما لیسا فوق الشیء، اور جو مکان و مقام کے اعتبار سے بلند ہو۔ اللہ نے کہا میں کعبہ قوسین تک لے گیا، کعبہ قوسین، کعبہ قوسین وہ مقام ہے کہ جہاں کوئی پرندہ پرے پرواز نہیں مار سکتا، اور دور جا کے کروڑوں نوری میل دور وہ جبریل رکا ہوا ہے سدرۃ المنتہا پر،
جبریل کی بھی مجال نہیں ہے کہ سدرہ سے آگے کعبہ قوسین تک آ سکے, اتنا دور مقام ہے, اتنا قرب کا مقام ہے اللہ سے کہ ملک بھی قریب نہیں آ سکتا. اس لیے کہ وہاں جملہ دے رہا ہوں, سمجھنا اس جملے کو, کیوں ملک قریب نہیں آ سکتا, اس لیے کہ اس جگہ اللہ اپنی تمام تر انوار کے ساتھ تجلی کیے ہوئے ہیں. خدا اپنے تمام تر انوار کے ساتھ تجلی کیے ہوئے ہیں, بلا حجاب ہے, اظہار کرتا ہے اپنا. تو ملک دور کھڑا ہے, اس لیے کہ ذرا سا آگے بڑھے گا اس کے پر جل جائیں گے, وہ ختم ہو جائے گا, اس کا وجود عدم کی طرف چلا جائے گا. اب چلا رسول, رسول نے خود اپنا سفر معراج بیان کیا. جب واپس آ گئے پوچھنے والوں نے پوچھا, یا رسول اللہ کہاں گئے, کس سے ملے, کیا کیا دیکھا, کس کس سے ملاقات ہوئی؟ پیغمبر نے کہا, اسی کی شان نظر آ گئی جدھر دیکھا, اسی کا نور ہر ایک شے میں جل بگر دیکھا. سحر ہوئی شب معراج کی تو لوگوں نے جمال پاک رخ سید البشر دیکھا. کہا یہ سب نے غلاموں سے کیجیے ارشاد, جو کچھ حضور نے یا شاہ عرش پر دیکھا. گوہر فشاں ہوئے لالے لب رسول کریم کے, سب سے رتبہ حیدر زیادہ تر دیکھا. ولی ولی کی صدا تھی جہاں جہاں پہنچا, علی علی نظر آئے جدھر جدھر دیکھا. پیغمبر نے کہا بلند ہوا, سو رہا تھا, آنکھیں بند تھی, علی دکھائی دیا. چلا براق پہ بیٹھا, علی آسمانوں کو چیرا, علی فضاؤں کو چیرا, علی خلاؤں کو چیرا, علی. پہلے آسمان پر پہنچا علی, دوسرے پر علی, تیسرے پر علی, چوتھے پر علی, پانچویں پر علی, چھٹے پر علی, ساتویں پر علی. علی کی شبی اللہ نے لگائی ہوئی آسمانوں پہ تاکہ ملائکہ دیدار کر کر کے اپنی آنکھوں کو ٹھنڈک دیتے رہے. کہا آگے بڑھتا گیا, آگے بڑھتا گیا, آگے بڑھتا گیا, ہر جگہ علی علی دکھائی دے رہا تھا. اس لیے کہ ہر مقام بلند ہے اور ہر بلندی کو علی ہی کہتے ہیں. خدا کے لیے میرا ساتھ دینا, ہر مقام بلند ہے, ہر بلندی کو علی کہتے ہیں. آسمان بلند تو علی بھی بلند, تو پہلا آسمان بلند وہاں بھی علی, دوسرا بھی علی, تیسرا, چوتھا, پانچواں, چھٹا, ساتواں, ہر آسمان پہ علی دکھائی دے رہا ہے. آگے بڑھے, کہتے ہیں ملائکہ کی صف پہ سفیدی کروڑا ملائکہ تھے جو آئے مجھے سلام کرنے کے لیے, میرے دیدار کرنے کے لیے, میرے دیدار سے اپنی آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچانے کے لیے. اور ہر ملک آ کے مجھے سلام کرتا تھا, سلام کرنے کے لیے اپنے پر پھیلاتا تھا. جب پر پھیلاتا تھا اس کے پر کی ہر پنکھڑی پر میں نے نام علی لکھا ہوا دیکھا. ہر جگہ علی, ہر مقام پر علی, ہر آواز علی, ہر مقام علی, ہر جگہ علی. فرشتے آ رہے ہیں اور سلام کر رہے ہیں تو نام علی ان کے پروں پہ لکھا ہوا ہے. کہا میں آگے بڑھا, مجھے مشاہدہ کیا گیا, مشاہدہ کروایا گیا, یہ دیکھیے وہ جنت ہے, وہ جہنم ہے. کہا یہ جنت کا دروازہ بند ہے. بند کیوں ہے؟ کہا ابھی کسی کو تقسیم نہیں ہوئی, لیکن آپ کا اختیار ہے, آپ کا اختیار ہے, چاہے تو کھلوا لے, چاہے تو یہی بند رہنے دے. پیغمبر کہتے ہیں میں جنت کے دروازے پر پہنچا تاکہ اندر سے جنت کا مشاہدہ کروں. میں نے جا کر دروازے پہ دستک دی, جیسے ہی دروازے پہ دستک دی آواز آئی, یا علی ہو, یا علی ہو, یا علی ہو. ہر مقام پر علی دکھائی دیا. آگے بڑھا, مجھے دکھایا گیا یہ شجر توبہ ہے, یہ توبہ کا درخت ہے, ایک درخت, ایک درخت, لیکن اس کی شاخیں جنت کے ہر قصر میں پھیلی ہوئی ہیں, اس کے پتے جنت کے ہر قصر میں پھیلے ہوئے ہیں. اس ایک درخت نے پوری جنت کا احاطہ کیا ہوا ہے, پوری جنت کا احاطہ کیا ہوا ہے. میں جب وہ درخت دکھایا گیا, میں نے پوچھا کیوں دکھایا جا رہا ہے؟ کہا ذرا قریب سے دیکھیے, اس کے پتوں کا مشاہدہ کیجیے. اب جو پتے دیکھے, ہر پتے کی رگوں پہ نام علی لکھا ہوا ہے, ہر پتے کی رگوں پہ نام علی لکھا ہوا ہے. سدرۃ المنتہا پہنچا, وہاں بھی علی دکھائی دیا. میں نے کہا جبریل کہاں ہو؟ کہا میں رک رہا ہوں, آپ بڑھیں گے, اس لیے کہ اب یہ مقام صرف آپ کا مقام ہے. اب اس سے آگے نہ کوئی پہلے بڑھا, نہ کوئی بعد میں بڑھ سکتا ہے. کسی ملک مقرب مقرب کی مجال نہیں ہے, کسی نبی مرسل کی مجال نہیں ہے کہ جو سدرہ سے آگے قدم بھی بڑھا سکے. اس لیے کہ میں جب جل جاؤں گا تو سب جل جائیں گے. یہ مقام آپ کا مقام ہے, آپ تنہا آگے بڑھتے جائیے. پیغمبر کہتے ہیں سدرہ سے آگے بڑھا. متفق علیہ روایت ہے, شیعہ سنی سب نے لکھا ہے,
ہے جو تمہارے حوالے کر رہا ہوں کہ ایک بار پیغمبر آگے بڑھے, پیغمبر کہتے سدرہ سے آگے بڑھا, مجھے آواز خدا آ رہی تھی, میرے قریب آ جا, میرے قریب آ جا, ادنو منی, میرے قریب آ جا, اللہ کہہ رہا تھا قریب آ جا اور جلد آ جا, اس لیے کہ محب بیتاب ہے محبوب سے ملنے کے لیے, عاشق بیتاب ہے معشوق سے ملنے کے لیے, مسجود بیتاب ہے ساجد سے ملنے کے لیے, خالق بیتاب ہے مخلوق اول سے ملنے کے لیے. کہا جا جلدی آ جا قریب آ جا, ادنو منی آگے بڑھے, پھر کہا ادنو منی آگے بڑھے, پھر کہا ادنو منی, کہتے ہیں ہزار مرتبہ اللہ کی آواز آئی ادنو منی ادنو منی, اور میں نے ہر مرتبہ ہزار میل کا فاصلہ طے کیا, ہزار نوری میل کا فاصلہ طے کیا, وہ کروڑوں نوری میل جا کر مجھے قاب قوسین کا مقام دکھائی دیا کہ جہاں پر جا کر مقام جبروت الہی بھی ہے, مقام ملکوت الہی بھی ہے, جہاں پر اللہ اپنی تمام تر تجلیات کے ساتھ ظاہر ہوا ہوا ہے, جہاں اس کے ہر نور اس کی تجلی کو گھیرے ہوئے ہیں, اس مقام پر جب پہنچا, مقام جبروت الہی تھا, مقام ہیبت الہی تھا, وہاں پہنچا, جیسے ہی اس ہیبت کا مشاہدہ کیا میں سجدے میں جھکا, جیسے ہی سجدے میں جھکا آواز آئی, یہ ہے وہ فاصلہ جو کچھ بھی فاصلہ نہیں ہے, ہائے ہائے, کہ یہ ہے وہ فاصلہ جو کچھ بھی فاصلہ نہیں ہے, کہ عبد و معبود میں اب کچھ فاصلہ نہ رہا, اس لیے کہ سجدے میں جھک گیا. سمجھ لیتے جملے کو, اٹھا لیتے, اس لیے کہ سجدے میں جھک گیا. کیا مطلب؟ جب بندہ سجدے میں سر رکھ دیتا ہے تو عبد و معبود کا فاصلہ مٹ جاتا ہے, پھر عبد و معبود میں فاصلہ نہیں رہتا. کہا اس مقام پر جا کے نبی سجدے میں جھکا, جب نبی سجدے میں جھکا تو یہ قاب قوسین کا مقام ہے, قاب قوسین کا مقام یعنی عبد و معبود میں کوئی فاصلہ نہیں رہا. ہم نے کہا اے میرے محبوب سجدے سے سر اٹھاؤ, سجدے سے سر اٹھایا, ہم نے کچھ بات کرنی تھی وہ کر دی, اور جب ہم نے بات کرنی تھی وہ کر دی تو میرا محبوب مسکرا رہا تھا, مسکراہٹ کا سبب پوچھا, کہا پروردگار مسلسل سدرۃ المنتہا سے قاب قوسین تک تیری آواز سنتا رہا ہوں, تیری آواز سنتا رہا ہوں, تیری آواز آ رہی تھی ادنو منی ادنو منی ادنو منی, مسکرا یوں رہا ہوں کہ جسے زمین پر چھوڑ کر آیا قاب قوسین میں بھی اسی کی آواز آ رہی ہے. جسے زمین پر چھوڑ کر آیا قاب قوسین تک اس کی آواز آ رہی ہے. یقیناً قدرت نے بھی مسکرا کر کہا, یقیناً قدرت نے مسکرا کر کہا حبیب کیوں نہ ہوتا, میں میزبان ہوں تم مہمان ہو, میزبان کو مہمان کی پسند کا خیال رکھنا ہی پڑتا ہے. میزبان کو مہمان کی پسند کا خیال رکھنا ہی پڑتا ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ تمہارے دل میں ہمارے بعد علی کی محبت جگمگا رہی ہوتی ہے, اس لیے ہم نے اپنی زبان کے ذریعے تم سے خطاب کیا ہے, ہم نے اپنی زبان کے ذریعے تم سے خطاب کیا, اپنے لہجے میں تم سے بات کی ہے, ہمیں پسند ہی وہ لہجہ ہے, ہمیں پسند ہی وہ لہجہ ہے, ہمیں پسند ہی وہ لہجہ ہے جو ہماری طرح علی ہو, جو بلند ہو, جو بلند ہو. میں بلند ہوں تو بلند لہجے ہی میں بات کروں گا, خدا کے لیے سمجھو. اللہ بلند ہے تو کسی پست لہجے کو اختیار نہیں کرے گا, اس لیے اس نے علی کے لہجے کو اختیار کیا کہ سب سے بلند لہجہ, سب سے بلند زبان ہے, سب سے بلند لغت ہے, کہ یہ ہے علی کا مرتبہ. اس لیے اللہ نے لہجے علی میں بات کی. ایک بار لکھا لکھنے والوں نے کہ کہا کہ پروردگار ایک حجاب ہے, تو بے حجاب بھی ہے پھر حجاب کیوں, تو بے حجاب بھی ہے پھر حجاب کیوں, تو ہر بندے کے ساتھ موجود ہے, اس وقت میرے ساتھ بھی موجود ہے, یہ حجاب کیسا ہے؟ سنو گے علامہ مجلسی کا جملہ ہے جو آپ کے حوالے کر رہا ہوں, متفق علیہ تاریخ ہے ہمارے یہاں کی, کہ سب عالم نے لکھا ہے کہ کہا تو بے حجاب ہے تو یہ حجاب کیسا ہے, اللہ نے کہا حجاب ہٹا کے دیکھو, تمہارا اختیار ہے, تمہارا اختیار ہے, حجاب ہٹا دو. جب حجاب ہٹایا تو پیغمبر پھر مسکرا دیے, اس لیے کہ کہہ رہے تھے کہ ابھی تک تو آواز سن رہا تھا, اب دیکھ بھی رہا ہوں. لکھا علامہ مجلسی نے کہ جو حجاب ہٹا تو پیغمبر نے 12 انوار دیکھے, ایک علی نہیں 12 علی موجود تھے, 12 انوار دیکھے, اس لیے کہ اللہ چاہتا ہے
کہ مہمان کی پسند کا خیال کیا تھا. باتیں ہو گئی. فآہا الی عبدہ ما آہا, اے نبی ہم نے تمہیں بلایا ہی اس لیے تھا, بلایا ہی اس لیے تھا کہ ایک تو تمہارے حوالے زہرا کا نور کرنا ہے, دوسرا یہ ہے کہ علی کی ولایت کا اعلان کرنا ہے. چونکہ علی کی ولایت کا اعلان ہے تو مقام ولایت پہ بلند ہو کے بات کی جائے گی, اس لیے تمہیں مقام ولایت پہ بلند کیا ہے کہ ایک ولی دوسرے ولی سے ولی کی بات کرنا چاہتا ہے. آہا الی عبدہ ما آہا, بس جو وہی ہم نے کرنی تھی کر لی, جتنی باتیں ہونی تھی ہو گئی, جو معراج کے قصے تھے بیان ہو گئے, جو راز اللہ بتانا چاہتا تھا بتا دیے, سینکڑوں کروڑوں راز پیغمبر کے سینے میں محفوظ ہو گئے, اور پیغمبر ایسے میں واپس سرزمین دنیا پر تشریف لے آئے. جب آ گئے سب نے پیغمبر کو گھیر لیا اور پیغمبر نے سفر معراج بیان کر دیا کہ یہاں بھی علی وہاں بھی علی. سب پوچھ رہے تھے نا کہ کیا کیا دیکھا, کس کس سے ملاقات ہوئی, کہا ادھر بھی علی ادھر بھی علی, آسمانوں میں بھی علی, سدرا میں بھی علی, جنتوں میں بھی علی, سدرا پر بھی علی, مقام کعبہ حسین پر بھی علی, شجر طوبا پر بھی علی. پیغمبر علی علی کر رہے تھے تو کوئی اپنے کام میں کہہ رہا تھا دیکھو دیکھو دیوانے ہو گئے. کیا جملہ بھول گئے تھے, دیکھو دیکھو علی کی محبت میں دیوانے ہوئے چلے جا رہے ہیں, علی کی محبت میں دیوانے ہوئے چلے جا رہے ہیں. اللہ کو یہ برداشت ہی نہیں ہے کہ محبوب پر دیوانگی کا الزام لگ جائے, اس لیے کہ کیا اللہ کسی دیوانے کو محبوب بنا رہا ہے؟ نہیں نہیں, خدا کی قسم نہیں, اللہ کو یہ برداشت نہیں, اس لیے کہ اللہ کے حکم سے نبی گیا تھا. تو اب جب نبی پر دیوانگی کا الزام لگا تو نبی خاموش رہا, کہا کہ جس کے حکم پر گیا تھا جواب بھی وہی دے گا, جس کے حکم پر گیا تھا جواب بھی وہی دے گا. کہا کہ یہ دیکھو علی کی محبت میں دیوانہ ہو گیا. آ رہے تھے پیغمبر کے کان میں یہ الفاظ, آ رہے تھے, سن رہا تھا ہمارا رسول, لیکن خاموش رہا. خاموش رہتا ہے تو اس کا مطلب ہے وہی خدا کا انتظار کرتا ہے. جیسے ہی پیغمبر پر کسی نے دیوانگی کا الزام لگا دیا پیغمبر خاموش ہو گئے, اس کا مطلب ہے کہ انتظار کر رہے تھے کہ یا اللہ تو جواب دے اس سے پہلے کہ دیر ہو جاتی. اللہ نے کہا سورت کے ساتھ جبریل جلدی جاؤ, سورت کے ساتھ جاؤ اور جلدی سے جا کے یہ آیت تلاوت کر دو کہ بن نجم اضافہ ما صلی صاحب کو مجھے ستارے اترنے کی قسم, تمہارا صاحب دیوانہ نہیں ہوا, اگر یہ علی علی کر رہا ہے تو ہماری مرضی سے کر رہا ہے. سلامت رہے میرے سارے نوجوان دوست, خدا ان کو سلامت رکھے, ان کی جوانی کو اللہ نظر بد سے محفوظ رکھے. جیسے آپ علی کا ذکر سن رہے ہیں رگ رگ پھڑکنے لگ جاتی ہے نا, میں عرض کرتا ہوں جب نام علی آتا ہے تو انسان جھومنے لگ جاتا ہے. یہ نام علی میں ہے اور جس کو یہ نہیں ہوتا وہ دیوانہ ہے, جو اس کیفیت سے نہیں گزرتا, جو اس کیفیت سے گزرتا ہے وہی دانا ہے اور اچھا دانا ہے. یہ ایک اعلان یہ ہے کہ کسی کی گاڑی رکی ہوئی ہے, ذرا اس گاڑی کو نمبر اناؤنس کر دو, کیا ہے ادھر آ کے اناؤنس کرو. FH 616 کسی کی گاڑی ہے سفید رنگ, ذرا دیکھ لیں اور صلوات پڑھے محمد والے محمد پر. چلیے وہ جا رہے ہیں, توجہ فرمائی نا آپ نے, ہے نا میرے ساتھ. ابھی سفر معراج ختم نہیں ہوا ہے, ابھی تو سوال اپنی جگہ قائم ہے کہ پروردگار پروردگار یہ مسجد اقصا ہے کون سی مسجد, یہ دور والی مسجد ہے کون سی مسجد. اللہ نے کہا تم پہنچ گئے نا کعبہ حسین تک, یہ ہے مسجد جسے ہم مسجد اقصا کہتے ہیں. کعبہ حسین جہاں صرف ہمارا نبی پہنچا وہ ہے مسجد اقصا. کیا ہے؟ اقصا نہیں ہے, مسجد اقصا ہے. خدا کے لیے سمجھو, وہ مقام صرف اقصا نہیں ہے, مسجد اقصا ہے, مسجد اقصا ہے. بتاؤ اگر آپ کی اجازت ہو, یہ مسجد کا لفظ استعمال ہو رہا ہے تو اس میں نقطہ کیا چھپا ہوا ہے؟ میری اپنی دیوی مثال ہے اور آپ کے حوالے کرتا ہوں.
اگر کسی صاحب کو کوئی پتہ دو کہ جائیے ان صاحب سے مل کے آ جائیے, اس مقام پہ رہتے ہیں, اس محلے میں رہتے ہیں, آپ نے وہ پتہ لیا, ان کے بتائے ہوئے راستے میں محلے میں چلے گئے, آپ گلیاں پار کرنے لگے ان سے ملنے کے لیے, جانے کے لیے, گلیاں پار کرتے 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 بیچ گلی میں آپ کو ایک مسجد نظر آ گئی, یہ مسجد ہے, آپ سمجھ گئے مسجد ہے, تو اس کا مطلب ہے مسلمانوں کا محلہ ہے, یہاں کچھ سجدہ گزار رہتے ہیں جو مسجد میں سجدہ کرنے آتے ہیں, یہاں کچھ سجدہ گزار رہتے ہیں جو مسجد میں سجدہ کر رہے ہوتے ہیں, تو پروردگار وہ مقام تو صرف تیرا مقام ہے, کیا وہاں کچھ سجدہ گزار پہلے سے بھی رہ رہے ہیں؟ سلامت رہے آپ جی, خدا آپ کی جوانی کو سلامت رکھے, کہ وہاں مسجد ہے جو سجدہ گزاروں کی جگہ ہے, تبھی تو مجلس نے لکھا کہ ایک نہیں 12 سجدہ گزار ہیں, ایک نہیں 12 سجدہ گزار ہیں, اس لیے کہ آقائے کلینی محمد ابن یعقوب کلینی نے کافی میں یہ جملہ لکھا ہے, جب کسی نے پوچھا کہ الہ کا مطلب کیا ہے تو کہا کہ الہ وہ ہے کہ جو معبود ہوتا ہے, جسے سجدہ روا ہوتا ہے, کہہ دیا, پوچھا اللہ کیا تھا, کہا اللہ اصل میں الہ, توجہ, اتنے بڑے عالم وقت نے لکھا ہے, اس نے کافی سے جملہ آپ کے حوالے کر رہا ہوں, آقا کلینی کا جملہ, کہا اللہ اصل میں الہ تھا, الہ الہ سے اللہ ہو گیا, لفظ اللہ کی بات ہو رہی ہے, الف لام لام ہے, کہا یہ لفظ اللہ اصل میں الہ تھا, کاش کے جملہ پہنچ جائے میرے نوجوان دوستوں تک, معصوم کہہ رہے ہیں یہ جو لفظ اللہ ہے اصل میں الہ تھا, وَإِلَاهٌ يَبْتَزِيُ مَعَلُوهُ, الہ کس کو کہتے ہیں, جس کی عبادت کی جائے, جو معبود ہو, ٹھیک ہے, اب ترجمہ کر دوں معصوم کے جملے کا, وَإِلَاهٌ يَبْتَزِيُ مَعَلُوهُ, اور معبود کے لیے ضروری ہے کہ کوئی عابد بھی ہو, بڑی آسانی سے سنا آپ نے, اچھا پھر آپ کو روکتا ہوں اور سوچنے کی آپ کو دعوت فکر دیتا ہوں, وَإِلَاهُ يَقْتَزِيُ مَعْلُوهُ, معبود کے لیے ضروری ہے کہ کوئی عابد بھی ہو, میں صرف ایک سوال پوچھتا ہوں اسی میں جواب بھی چھپا ہوا ہے, یہ بتائیے اللہ کب سے الہ ہے, کب سے لائق عبادت ہے, جب سے وہ ہے, اور جو معبود ہوتا ہے اس کے لیے ضروری ہے کہ کوئی عابد بھی ہو, تو جب سے وہ معبود ہے تب سے عابد بھی تو ہے, الہ یقتضی و معلوم, کہا یہ ہے مقام قاب قوسین جسے ہم مسجد کے نام سے یعنی سجدہ کرنے کی جگہ سے نام لے رہے ہیں, یاد کر رہے ہیں, لیکن تم نے غور نہیں کیا یہ چلا کہاں سے, یہ چلا مسجد حرام سے, اللہ کہہ رہا ہے مسجد حرام سے لے گئے مسجد اقصا تک, مسجد حرام یعنی کعبہ, کعبے کے اطراف کو مسجد حرام کہا جاتا ہے, مسجد حرام محترم مسجد, احترام والی مسجد, تقدیس والی مسجد, تمجید والی مسجد, پاکیزہ مسجد, طہارت والی مسجد, تطہیر والی مسجد, ادب والی مسجد, احترام والی مسجد, اسے کہتے ہیں مسجد حرام, کہ جہاں کوئی نجس نہیں جا سکتا, نجس کا داخلہ حرام ہے جہاں پر, اسے مسجد حرام کہتے ہیں, جہاں کوئی نجس داخل نہیں ہو سکتا, جہاں کوئی غیر مسلم داخل نہیں ہو سکتا, جہاں طاہر و اطہر ہی جائے گا, جب تک کلمہ پڑھ کے طاہر نہیں ہو جائے گا کوئی مسجد حرام میں نہیں جا سکتا, سن لی نا بات ساری, سب تک جملے پہنچ گئے نا میرے بھائی, پوری تشریح پہنچ گئی, اب ذرا اس سے ہٹ کے, تفسیر سے ہٹ کے تاریخ سے پوچھنا, ہر تاریخ شیعہ سنی ہر تاریخ سے پوچھنا کہ نبی جب معراج پہ جا رہے تھے تو تھے کہاں, قرآن کہہ رہا ہے مسجد حرام میں تھے, مسجد حرام سے نہیں گیا, مورخ لکھ رہا ہے کہ جب نبی معراج کے سفر پہ جانے کے لیے جبریل لینے آیا تو تھے کہاں, بڑی آہستگی سے کہہ رہا ہوں لیکن تم آہستگی سے نہ بتانا, تم تک جملہ پہنچ جائے تو مجھے تیزی سے بتا دینا کہ جملہ پہنچ گیا, نبی جب سفر معراج کے لیے جا رہے تھے تو کہاں تھے, ہر مورخ نے لکھا شیعہ سنی مورخ نے کہ نبی سو رہے تھے, اس کے گھر, علی کی بہن ام ہانی کے گھر, علی کی بہن ام ہانی کے گھر کو اللہ مسجد کہہ رہا ہے اور علی کے باپ کو امت کافر کہہ رہی ہے, توجہ
توجہ فرمائی نا آپ نے کہ ام ہانی کے گھر کو, ابو طالب کی بیٹی کے گھر کو ہم لے گئے مسجد حرام سے مسجد اقصا کی طرف. تو اتنا پاک و پاکیزہ سفر ہے میرا آج. کیوں؟ اس لیے کہ نبی کو بھی علی سے ملانا ہے, اور علی وہ ما لے صفا کچھ شے جس سے بلند کوئی اور شے نہ ہو. تو علویت جو ہے وہ ہمیشہ بلند ہی رہتی ہے, چاہے زمین پر ہی کیوں نہ نظر آئے, وہ رہتی کعبہ قوسین ہی پر ہے جسے علی کہتے ہیں. اگر وہ زمین پر بھی دکھائی دے رہا اصل میں وہ ہے کعبہ قوسین پر. کیوں؟ اس لیے کہ علی کے معنی ہیں جس سے زیادہ بلند کوئی نہ ہوگا, تو وہ تو ہر وقت بلند ہوگا نا. علی اگر سو بھی رہا ہوگا تب بھی کعبہ قوسین سے بلند ہوگا. اس کا مطلب ہے کہ علی سو رہا ہے تو بہت بلند ہے, تو نبی بستر پر پورا کعبہ قوسین لٹا گئے تھے شب معراج. ایک ہی شب تو ہے جو علی سویا. علی جاگ رہا ہو تو بلند, سو رہا ہو تو بلند, ممبر پہ ہو تو بلند, مسجد کے فرش پر ہو تو بلند, مصلی عبادت پر ہو تو بلند, کسی کو روٹی تقسیم کر رہا ہو تو بلند, خود بھوکا ہو تو بلند, دوسروں کو شیئر کر رہا ہو تو بلند, سلونی کہہ رہا ہو تو بلند, تلوار چلا رہا ہو تو بلند. مومن اور منافق کی پہچان تلوار کو بنا دے تو بلند. شجروں کی پہچان ہے اس لیے کہ بلند ہے. علی سب سے بلند, ماں لے صفا اشے اس سے بلند کوئی شے نہیں. اس پر اتنا متفق ہے تاریخ کا ہر لکھنے والا, ہر مفسر, چاہے وہ شیعہ ہو چاہے سنی ہو, کہ علی سے بلند کوئی نہیں ہے. جیسے ہی اس تفسیر کو پڑھا کہ ماں لے صفا اشے, لغت والے نے کیا لکھا, اعلیٰ فی مکان او فی درجہ دن, مقام کے اعتبار سے بھی اعلیٰ, مقام کے اعتبار سے بھی اعلیٰ. جب یہ تشریف پڑھی, کس نے پڑھی؟ ملا عبد الرحمن جامی صاحب شواہد النبوہ, مقتدر عالم اہل سنت, جن کی نعتیں مشہور ہیں عربی فارسی میں, جنہوں نے نعتیں کہی ہیں, اور سب سے بڑا تاریخ دان بھی ہے, علماء اہل سنت میں بہت بڑا بلند مقام, ملا عبد الرحمن جامی, ان کے پیش نگاہ بھی نام علی کی تفسیر بھی ہے, تشریح بھی ہے اور تجلی بھی ہے. جانتے ہیں علی کون؟ ایسے ہی مجھے لگتا ہے کہ کسی بزم میں وہ بیٹھے ہوں گے اور ذکر علی ہو رہا ہوگا, کیف و مستی کے عالم میں آ گئے ہوں گے, اور کیف و مستی کے عالم میں آتے آتے علی کی جو مدح شروع کی ہے تو ایسی مدح کی ہے کہ اولین و آخرین میں کسی نے ایسی مدح نہ کی علی کی جو ملا عبد الرحمٰن جامی نے چار مصروں میں کر دی. اس لیے کہ میں کہتا ہوں نا کہ کسی بزم میں بیٹھے ہوں گے, کسی نوری بزم میں, کہ جہاں علی کا تذکرہ ہو رہا ہوگا, معراج بیان کی جا رہی ہوگی, کعبہ قوسین تک علی کا سفر بیان کیا جا رہا ہوگا, پیغمبر کی زبان سے علی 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 سن رہے ہوں گے, تو اب جب ملا عبد الرحمٰن جامی جیسا عاشق رسول رسول کی زبان سے علی علی سنے, تو اس کے لیے ضروری ہے نا کہ سنت رسول پر عمل کرتے ہوئے وہ بھی علی علی کہے. بیٹھے بیٹھے ملا عبد الرحمٰن جامی نے چار مصرے کہے, نہ معلوم کس کیف و مستی کے عالم میں کہے. کہ کہتے ہیں کہ مسوع کعبہ ربط شیخ و من مسوع نجف, نجف کا نام آ گیا تو سوچو نا کوئی بات تو ہے, خوش ہو جاؤ, چہرے پہ مسکراہٹیں آ جائیں. مسوع کعبہ ربط شیخ و من مسوع نجف, بحق کعبہ کے انجا مراست حق بطرف, تفاوت ہے کہ میان من است و او آن است, کہ من مسوع گوھر رفت و او مسوع صدف. چار مصروں میں دریا بہا دیا مدح علی کے. ایسا نقطہ دیا ہے کہ کائنات آدم و عالم میں کوئی مدح خان ایسا نقطہ نہ دے سکا. کہتے ہیں بسو کعبہ ربط شیخ و من بسو نجف, کہتے ہیں کہ شیخ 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 کعبے جا رہا ہے, میں نجف جا رہا ہوں. خدا کے لیے سمجھو, اب بتاؤ یہ کون سا موقع ہے, کس موقع پر یہ مصرے کہے ہوں گے. میرا دل کہتا ہے, میرا دل کہتا ہے کہ طواف خانہ خدا کا موسم قریب ہوگا, حج کا موسم قریب ہوگا, حج کا موسم قریب ہوگا, کہیں بزم علی سجی ہوئی ہوگی, کہیں علی علی ہو رہا ہوگا. حج ذہن میں آ گیا عبد الرحمٰن جامی کے, اور جیسے ہی علی علی سنا تو اب اپنے فیصلے کو بدلا, کہہ رہے شیخ تو کعبے جا رہا ہے, میں نجف چلا. تو کعبے جاتا ہے, اب وہ جانے ان کا عقیدہ جانے, تو کعبے جا رہا ہے, میں نجف جا رہا ہوں. مسوع کعبہ ربط شیخ و من مسوع نجف, شیخ کعبے جا رہا ہے, میں نجف جا رہا ہوں. کہتے ہیں بحق کعبہ کہ انجا مراست حق بطرف, خوشی اسی کعبے کی قسم کہ میرا نجف جانا بالکل صحیح ہے.
آخری آدمی تک چاہتا ہوں یہ جملے پہنچ جائے تو مجھے بتانا، بحق کے کعبہ کہ ان جا مراز حق بطرف، اسی کعبے کی قسم کہ جدھر شہر جا رہا کہ میرا نجف جانا بالکل ٹھیک ہے، کیوں؟ اب دلیل دے رہا ہے عبد الرحمن جامی، عاشق رسول، نعت گو شاعر، عربی میں نعتیں کہی ہیں، اب دلیل دے رہا ہے، بہت بڑی کتاب لکھی ہے سیرت رسول پر، شواہد النبوہ، اور ایسے ایسے گوشے ہیں، پھر آنے والی تقریر میں بیان کروں گا، چونکہ اب یاد آ گیا ہے تو کل پرسوں شاید کوئی نہ کوئی حوالہ شواہد النبوہ سے دوں گا کہ کہاں پہنچ کر جہمان جامی نے بات کی ہے۔ بسو کعبہ روت شیخ ومن بسو نجف، شیخ کعبے جا رہا ہے، میں نجف جا رہا ہوں، بہت دکھا وقت انجا ہو رہا سب بتارا، میرا کعبے جانا بالکل ٹھیک ہے، کیوں؟ تفا ہوتے کہ میاں نے مرست ہو آنس، مجھ میں اور شیخ میں فرق ہے۔ میں نے جان بوجھ کے بات روکی ہے، اس لیے کہ جب تک پہلے تشریح نہیں کر دوں گا مصرا اپنی بام کمال تک نہیں پہنچے گا۔ یہ سچے موتی دیکھے نا آپ نے، سفید رنگ کے سچے موتی، یہ ایک سیب کے پیٹ سے نکلتے ہیں، سیب ہوتی ہے نا ایک، اس کے پیٹ سے نکلتے ہیں، سیب کا منہ بند ہوتا ہے، یہ سیب سمندر کی بالکل تہ میں ہوتی ہے، بالکل تہ میں، قیمتی چیز ہے نا تو بالکل چھپی رہتی ہے، بالکل تہ میں۔ اب جو جوہری ہوتا ہے، جو شناور ہوتا ہے، جو تلاش میں ہوتا ہے موتی کی، سمندر میں تیراکی کرتا ہے، اترتا ہے نیچے سطح تک جاتا ہے، تیرتے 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 سطح کو دیکھتا ہے کہاں کہاں سیب پڑے گئے، وہ سیب، یہ سیب، یہ سیب، یہ سیب، سینکڑوں سیب اکٹھا کر لیتا ہے، تھیلے میں جمع کرتا ہے، سطح سمندر میں واپس آ جاتا ہے، کنارے پہ آتا ہے، تھیلا الٹتا ہے، سارے سیب سامنے آ جاتے ہیں، ایک ایک سیب کو کھولتا ہے، موتی نکالتا ہے، سیب وہیں چھوڑ دیتا ہے، موتی نکالتا ہے، سیب وہیں چھوڑ دیتا ہے، اس لیے کہ موتی کے بغیر سیب کسی کام کا نہیں، موتی نکالا سیب چھوڑا، موتی نکالا سیب چھوڑا، پہلے تو سیب کی تلاش میں تھا، جب سیب مل گیا تو اب اس سیب کے بطن میں چھپے ہوئے موتی کی تلاش میں، موتی سیب کا منہ کھولا، موتی نکالا، تھیلے میں جمع کیا، سیب وہیں چھوڑا، سارے موتی جمع کیے، لے چلا جوہری کی دکان پہ بیچ دیا، یعنی اس کی تلاش موتی ہے، سیب نہیں۔ یہ تو میں نے مثال دی نا سمجھانے کے لیے، کہتے بحق کعبہ کے انجا مراست حق بطرف، میرا کعبے جانا بالکل ٹھیک ہے، کیوں؟ تفاوت ہے کہ میاں منست ہو اونس، شیخ میں اور مجھ میں فرق ہے، اور وہ فرق یہ ہے کہ شیخ سیب کی طرف جا رہا ہے، میں موتی کی طرف جا رہا ہوں۔ سلامت رہے آپ، رات کے اس پہر میں جس طریقے سے علی علی سن رہے ہیں، کر رہے ہیں، یہ وہی کر سکتا ہے جو شب ہجرت سو جانے والے کی معرفت رکھتا ہو۔ راتوں کو تو جاگتا ہی وہ ہے جو سو جانے والے کی معرفت رکھتا ہو، ذہن تو اسی کا جاگتا ہے، کہا میں سیب کی طرف، شیخ سیب کی طرف، میں موتی کی طرف جا رہا ہوں۔ بتایا نا کہ علی کتنا قیمتی موتی تھا، اللہ کی نگاہ میں علی کتنا قیمتی موتی تھا، تو اللہ نے سوچا، قدرت نے سوچا کہاں اتارا جائے اس موتی کو، کس چیز کو سیب بنایا جائے۔ ہائے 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 ہائے، کس چیز کو قدرت نے مشاہدہ کیا، اپنی تمام تر تخلیقات کا مشاہدہ کیا، پوری کائنات قدرت کی نگاہ میں ہے، کس چیز کو سیب بناؤ، کہا بس ایک ہی مقام ہے، اور وہ مقام میرا مقام ہے جسے میں اپنا گھر کہتا ہوں۔ اللہ نے اپنے گھر کو ہی سیب بنا دیا، اور کہا یہ گھر بنا ہی 13 رجب 37 عام الفیل کے لیے تھا،
तेरा रजब के लिए सीप बना था, ये मोती बना था, तेरा रजब के लिए ये हमने काबे को जर्फ बनाया था, उसके लिए कि जो जर्फ आलम है, जो जर्फ कायनात है, जो जर्फ इल्म है, तो कौन है अली? अली आला फी मकान और फी दरजतिन, मकान के एतबार से भी आला, मकाम के एतबार से भी आला। बात तो हो गई ना कि मकान के एतबार से कैसे आला है अली। इन्ना अव्वल बैतिन वज़िअ लिन्नास लल्लज़ी बिबक्कत मुबारकन व हुदन लिलआलमीन, सबसे पहला घर जो अल्लाह ने जमीन पर बनाया वो अल्लाह का अपना घर है, अपना घर अल्लाह का बैत जो आलमीन के लिए हिदायत है, कुरान की आयत है हुदन लिलआलमीन, मेरा अपना घर जो सबसे पहले बना, सबसे पहले, बाद में भी नहीं बना। इन्ना अव्वल बैतिन वज़िअ लिन्नास, इंसानों के लिए जो सबसे पहला घर हमने बनाया वो हमारा घर था, वो हमारा घर, उसकी खासियत क्या है? हुदन लिल आलमीन, आलमीन के लिए हिदायत है, आलमीन के लिए हिदायत है। तेजी से जुमला कह रहा हूँ, न मालूम कब जुमला आ जाएगा और कब आपके जहनों से स्लिप ना हो जाए, लेकिन जुमले को आप सुनेंगे तो स्लिप नहीं होगा। आलमीन के लिए हिदायत, काबा आलमीन के लिए हिदायत, काबा आलमीन के लिए हिदायत, काबा आलमीन के लिए मरकज हिदायत, अली के लिए मरकज विलादत। अली के लिए मरकज विलादत, आलमीन के लिए मरकज हिदायत। कह दिया अल्लाह ने कि घर हिदायत नहीं करता, घर हिदायत नहीं करता, ईंट गारे पत्थर से बनी हुई इमारत हिदायत नहीं करती, उस घर के अंदर जो आ जाए वो हादिए आलमीन है। इसलिए हमने अपने चेहरे के लिए अपने घर को मुंतखब किया कि जब हमारा चेहरा उतरेगा तो हमारे ही घर में तो उतरेगा, और जब हमारा चेहरा हमारे घर में उतरेगा तो जलने वालों के चेहरे उतर जाएंगे। जो फरमाई ना आपने, आला फी मकान, अली वो जो मकान के एतबार से सबसे बुलंद, तो उस मकान में आया जो मकान सबसे बुलंद, तो इसलिए मकान के एतबार से अली सबसे बुलंद। और क्या लिखा तर्जुमा करने वाले ने, औ फी दरजतिन, मकाम के एतबार से भी सबसे बुलंद। मैंने कहा ना अली जहां हो बुलंद है, जहां हो अली बुलंद है, जिस मकाम पर भी हो बुलंद है। तो मैं चाहूं तो अपना जुमला भी पढ़ दूं, लेकिन मुझे एक बड़े अजीम खतीब का जुमला याद आ गया जिन्होंने इसी इमाम बारगाह में 25-26 साल खिताबत की, अल्लामा हज़रत हसन ज़ैनी का जुमला, तो उनको इशारे सवाब हो जाए आपकी इजाज़त से, उनका जुमला तो मैंने अपने बुजुर्गों से सुना। वो कहते हैं, लुगत क्या कह रही है, आला फी मकान औ फी दरजतिन, मकाम के एतबार से भी सबसे बड़ा। तो अब थोड़ी सी रद्द बदल के साथ कुछ अपने भी जुमले मिला दूँ और अल्लामा हज़रत हसन ज़ैदी को इशारे सवाब हो जाए। वो कहते हैं, जमीन पर सत्य जमीन सबसे बड़ा, जमीन की सतह सबसे बड़ा क्या, जमीन पर समंदर में जब पानी आ जाता है पानी उससे बड़ा क्या, पानी से हवा बड़ा, हवा से खला बड़ा, खला से फजा बड़ा, फजा से पहला आसमान बड़ा, पहले आसमान से दूसरा आसमान बड़ा, दूसरे से तीसरा आसमान बदल, तीसरे से चौथा आसमान बदल, चौथे से पांचवा आसमान बदल, पांचवें से छठा आसमान बदल, छठे से सातवां आसमान बदल, सातवें से सिदरतुल मुंतहा बदल, सिदरतुल मुंतहा से काबा कौसैन बदल, काबा कौसैन पर मेरा नबी पहुंचा और ऐसे पहुंचा कि एक बार जब मूसा तूर पर जा रहा था तो जैसे ही मूसा तूर पर गए, तूर काबा कौसैन नहीं था, इसी दुनिया में एक पहाड़ था जो अभी भी है, वहां अल्लाह को तजल्ली करना थी। मूसा जैसे ही कोहे तूर के करीब गए, पांव में नालायन पहनी हुई थी, अल्लाह ने कहा ना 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 मूसा, नहीं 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 ऐसे नहीं, ऐसे नहीं, ये मेरा मकाम है, जूतियां वहीं उतार कर आना, जूतियां वहीं उतार कर आना। दुनिया में एक पहाड़ था, वहां तक मूसा आ रहे थे, कहा जूतियां वहीं उतार कर आना, और नबी जब काबा कौसैन पर पहुंचा तो चाहा कि मूसा की तरह जूतियां उतार दे, कहा वो मूसा था तो मुस्तफा हो, कहा जाओ नालायन समेत आ जाओ,
आ जाओ नालायन समेत आ जाओ, इसलिए कि ये नालायन कोई मामूली नालायन नहीं है, इसे अली ने अपने हाथों से टाका है, अपने हाथों से टाका है, इसी नालायन समेत आ जाओ। तो कहते हैं कि सबसे बुलंद काबा कौसैन, काबा कौसैन पर नबी की नालायन, तो नबी की नालायन का तलवा काबा कौसैन अर्श से बुलंद, अल्लाह नबी की नालायन का तलवा अर्श से बुलंद, नबी की नालायन के तलवे से नालायन बुलंद, नबी के नालायन से नबी के पांव का तलवा बुलंद, नबी के पांव के तलवे से नबी का टखना बुलंद, नबी के टखने से नबी की पिंडलियां बुलंद, नबी की पिंडलियों से नबी की रानें बुलंद, नबी की रानों से नबी का शिकम बुलंद, नबी के शिकम से नबी का सीना बुलंद, नबी के सीने से नबी का कांधा बुलंद, और नबी के कांधे पर अली बुलंद। किस मकाम पर है अली? इसी मकाम पर मुझे अपने चार मिसरे याद आ रहे हैं, अगर आपकी इजाजत हो। ये चार मिसरे उर्दू में तो मेरे हैं, लेकिन अरबी में हसान बिन साबित के हैं। हसान बिन साबित ने देखा क्या अच्छी जमात है आपकी, कि मिसरे जाया नहीं होंगे, इसलिए कि नात गोए रसूल है हसान बिन साबित, उसके मिसरे हैं। कि हसान ने देखा कि काबा है, नबी का कांधा है, अली उस पर बुलंद है। पता नहीं आप पहुंचे कि नहीं पहुंचे, तसव्वुर करो थोड़ी देर के लिए, एक सेकंड के लिए आंख बंद करो, काबा, रसूल, अली। जिन लोगों ने ये मंजर देखा होगा कितने खुशकिस्मत होंगे, खुदा की कसम। काबा अल्लाह का घर, एक तो अल्लाह का घर, फिर मुस्तफा, मुस्तफा के कांधे पर अली, क्या हसीन मंजर होगा। दुआ है कि ये मंजर हमें दोबारा दिखाई दे, इसलिए कि जब आखिरी अली आएगा वो भी तो काबे ही में आएगा, वो मंजर दिखा देगा, फिर दिखा देगा। हसान ने देखा काबा, रसूल, रसूल के दोष पर अली बलन, बर्दाश्त का हुआ हसान से। हसान ने फौरन फौरन मंतबत शुरू कर दी, फौरन मंतबत पढ़ी। मैंने क्या कहा? मंतबत पढ़ी, नात नहीं पढ़ी। नात कहने वाला शायर एकदम मनकबत कहने लगा, और जब नात कहने वाला शायर मनकबत कहता है तो फिर मनकबत वाला उसे बड़ी मनकबत कह जाता है, और वो भी रसूल के दरबार का नात गो शायर। नात कहते कहते एक बार मनकबत का मिजाज बन गया कि रसूल का दोष उस पर अली बुलंद, अली के पांव दोष रसूल पर। तो अब कहता है अरबी में उसके चार मिसरे, उर्दू में तुम्हें तर्जमा हवाले कर रहा हूं, कि है बुलंद इस तरह दोष नबवी पर हैदर, है बुलंद इस तरह दोषे नबवी पर हैदर, बामे काबा पे कोई जैसे अलम रखा है। है बुलंद इस तरह दोषे नबवी पर हैदर, बामे काबा पे कोई जैसे अलम रखा है। हसान कहता है कि जिस जगह हाथ था अल्लाह का मेराज की रात, उस जगह हैदर सफदर ने कदम रखा। यह है अली की मोहब्बत, जब ठाठे मारते हुए समंदर की तरह साहिब नसब में मौजजंग होती है, शजरे वाले में मौजजंग हो जाती है। ये अली की मोहब्बत, अली की मोहब्बत जैसे पानी है ना, पानी, ये पानी वहां सफर करता है जहां नशे हो, जहां ढलान हो,
वहाँ सफ़र करता, ये पानी अपना रास्ता तलाश करता, ढूंढता है पानी कि कहाँ ढलान है कि वहाँ उतर जाओ। इसी तरह मोहब्बत अली ढूंढती है कहाँ पाकिजगी है कि वहाँ उतर जाओ। सलामत रहे आप, यह है मोहब्बत अली। मोहब्बत अली जितनी अजीम चीज़ है उतनी ही ख़तरनाक भी है, ये इंसान के लिए ख़तरे लेके आ जाती है, इसलिए कि पूरी दुनिया दुश्मन हो जाती है, बड़े बड़े वाक़यात कर देती है दुनिया मोहब्बत अली रखने वाले के खिलाफ। मोहब्बत अली तो इतना बड़ा गौहर, इतना बड़ा जौहर, इतना बड़ा ख़जाना जो अली की मोहब्बत का, अगर आप लेके बैठे हैं तो सबसे बड़े सआदतमंद हैं। इससे बड़ी बुलंद बख्ती कोई नहीं है, इसलिए कि जिस दिल में बुलंद आ जाए वो दिल भी तो बुलंद है। मोहब्बत अली, मोहब्बत अली खतरात से घिरी रहती है। हम तो छोटे मोटे खतरात बर्दाश्त नहीं कर पाते। आप पूछो तारीख दानों से पूछो कि करबला किस वजह से हुई, वाकई करबला क्यों, खुदा इन आह कहने वाली आवाज़ों पर रहम फरमाए। ये बड़ी अजीम आवाज़ें होती हैं, ये सिर्फ अज़ाख़ाने में सुनने को मिलती हैं। खुदा तुम सब की ज़िंदगियां सलामत रखे। अगर किसी जाने वाले से रब्ता हो जाए, किसी जाने वाले से रब्ता हो जाए तो उससे पूछना ख्वाब में किसी मरहूम से, तो वो भी यही कहेगा कि एक हसरत ये है कि जैसे तुम अज़ाख़ाने में बैठ के आह करते हो हुसैन के मसाइल, हमें भी अल्लाह दोबारा ज़िंदगी दे हम वैसे ही हाय हुसैन करें। तो ये करबला किस वजह से हुई, ये हुसैन ने बताया। हुसैन ने आखिरी जो तकरीर की है मेरे मौला ने, जो आखिरी खुतबा दिया है अली असगर की कब्र बला लेने के बाद, तो पूछा, सबसे पूछा कुफारे यजीद से पूछा, ये बताओ मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है, क्यों मेरे कत्ल के दर पे हो, मैंने कौन सा तुम्हारा मुल्क माल लूट लिया, मैंने कौन से तुम्हारे घरों को नुकसान पहुंचाया, मैंने कौन से तुम्हारे मिल को माल को नुकसान पहुंचाया, क्यों मेरे पीछे पड़े, क्यों मेरा खून बहाना चाहते हो। सब ने बयक जबान होकर कहा आपसे कोई दुश्मनी नहीं, कहा फिर बुक्स सुन ले अभी, आपके बाबा अली से बुक्स है, इसलिए कि आपके बाबा ने हमारे आबा अजदाद को कत्ल किया था। यह है जहालत। अली ने अपनी जात के लिए किसी को कत्ल नहीं किया था, रसूल ने कहा तो अली ने तलवार चलाई। ये तो अली तो हयात तकसीम करने आया था, जिस इंसान का नाम अली है वो हयात तकसीम करने वाला है, आसिम हयात है अली। तो यह है करबला कि जो बुग्ज़ अली में हुई, और जो करबला वाले थे वो हुब्बे अली लेकर आए थे, अली की मोहब्बत लेकर आए थे। खुद हुसैन अली का बेटा है, खुद अब्बास अली का बेटा है, अली अकबर अली का पोता है, कासिम अली का पोता है, और मोहम्मद अली के नवासे, और जितने असहाब हैं जुहैर अली पर जान कुर्बान करने वाला, हबीब इब्ने मज़ाहिर अली का आशिक, मुस्लिम इब्ने औसजा अली पर जान कुर्बान करने वाला, हिलाल इब्ने नाफ़े बजल्ली अपने दौर का कंबर, इतने बड़े बड़े आशिकान अली हुसैन के साथ थे, और सब यही कह रहे थे मौला आप पर हज़ारें जाने कुर्बान हो जाएँ फिर भी हम यहाँ से डरेंगे नहीं। चराग बुझाया ना हुसैन ने शबे आशूर मगरिब के बाद, चराग बुझा के दुनिया को बताया आओ मैं तुम्हें बताऊं मेरे असहाब कैसे, अब मैं चाहता हूं तुम जाओ चले जाओ, ये सब मेरी जान के दर पे हैं, तुम क्यों अपनी जान गंवा रहे हो। सब खामोश बैठे रहे, सब ने कहा हम नहीं जाएंगे। हुसैन ने कहा शायद रोशनी है तो इस वजह से बैठे, चराग बुझा दिया, तो देखो अंधेरा हो गया, इस अंधेरे का फ़ायदा उठाते हुए जो जाना चाहता है चला जाए, मैं उसे कुछ नहीं कहूँगा, उससे कोई बात पूछ नहीं हो, मैं इजाज़त दे रहा हूँ। चराग दोबारा जला, सब के सब वहीं बैठे रहे, कोई ना गए। उस वक्त हुसैन ने कहा कि जैसे मुझे असहाब मिले वैसे नाना रसूल को भी नहीं, वैसे बाबा अली को भी नहीं, वैसे भैया हसन को भी नहीं।
तभी तो हुसैन ने अपने बराबर में जगह दी हुई है। आज करबला में हुसैन ने अपने असहाब को अपने बराबर में रखा हुआ है। ये कब्र हुसैन, वो सामने गंजे शरीफ बिल्कुल करीब, इतना करीब करके रखा हुआ है। बताया है कि तुम कल भी मेरे करीब थे, आज भी करीब हो, तुम मुझे छोड़ के नहीं गए। हुसैन ने किसी से ये भी कहा था, और वो किसी कौन था, वो खुद अब्बास थे। अब्बास तुम चले जाते, अब्बास तरस गए, कमला आप ये क्या कह रहे हैं, मैं और चला जाऊँ। कह नहीं अब्बास, मैं चाहता था कि तुम अहले हरम को लेकर चले जाओ, मालूम कल क्या हो और ज़ैनब इब्न कुलसूम के साथ क्या हो जाए। अब अब्बास ने कोई जवाब नहीं दिया इससे पहले कि अब्बास जवाब देते। अंदर से ज़ैनब के कान तक के जुमले पहुँचे थे। ज़ैनब ने कहा, फिज़ा ज़रा जाके कहो कि भैया ना मैं कल तुमसे जुदा हुई थी, ना आज होगी ना कल होगी। भैया ये तो आलम अरवाह में वादा हो गया था ना, ये तो आलम अरवाह में वादे हो गए थे। भैया क्या तुम्हें याद नहीं है कि जब तुम्हारी रूह से वादा लिया जा रहा था, हुसैन करबला करना है, तो तुमने कहा परवरदिगार मंजूर है। कहा हुसैन करबला में अब्बास के शाने कटेंगे, कहा मंजूर है। कहा अब्बास का लाशा उठाना है, कहा मंजूर है। कहा औन मोहम्मद के लाशे उठाने के रूह हुसैन से अल्लाह वादे ले रहा है। रूह हुसैन कह रही है, ज़ैनब याद दिला रही है कि तुमने वादा किया था कि हुसैन हुसैन औन मोहम्मद के लाशे उठेंगे, तुमने कहा हाँ मंजूर है परवरदिगार। अल्लाह ने पूछा, कासिम की बामाल लाश के टुकड़े उठाना होंगे? रूह हुसैन ने कहा कबूल है। कहा कि उसके बाद तुम्हें अपने 6 महीने के बच्चे अली असगर की कुर्बानी देना होगी? कहा कबूल है। कहा जवान की लाश पर जाना होगा? कहा कबूल है। कहा यही नहीं, अपने हाथों से बच्चे की कब्र बनाना होगी? कहा कबूल है। कहा यही नहीं, तुम्हारा गला कट के नोके सिना पर आ जाएगा? कहा कबूल है, कबूल है, कबूल है, कहता रहा हुसैन मंजूर है। और अब जो आवाज़ कुदरत आई, अल्लामा मजलिसी लिखते हैं कि आवाज़ कुदरत आई कि हुसैन तुम्हारी गर्दन पर ही मौकूफ नहीं होगा, बल्कि तुम्हारे बाद तुम्हारी बहन के सर से चादर भी छीनी जाएगी, उसके हाथ भी बांधे जाएंगे, उसको बेपर्दा गलियों में घसीटा जाएगा। इससे पहले कि रूहे हुसैन को जवाब देती, बराबर में बैठी रूहे ज़ैनब ने कहा, भैया कह दो कबूल है। ज़ैनब जाने बाजार कूफा जाने, ज़ैनब जाने शाम का बाजार जाने, दरबार जाने। ज़ैनब ने वही एक लफ्ज में पूरा वादा याद दिलाया था कि भैया आलम अरवाह में मैंने और तुमने वादे किए थे, भैया मैं तुम्हें छोड़ के कहीं नहीं जाने वाली। अगर मेरी किस्मत में बेचादरी है तो मैं बर्दाश्त कर लूंगी, अगर मेरी किस्मत में हाथों में रस्सियां हैं तो बर्दाश्त कर लूंगी। भैया मुझे बाबा ने मांगा ही इस दिन के लिए था कि मैं करबला को करबला से बाहर ले जाऊं, करबला को कूफे और शाम तक पहुंचा दूं। हुसैन चीख मार के रो दिए, हुसैन घुट घुट कर रो रहे थे, सबको देख रहे थे। शबे आशूर गुजर रही थी, शबे आशूर गुजर रही थी, आहिस्ता आहिस्ता। हिलाल इब्ने नाफे बजल्ली कहते हैं, बस इसी पर बात तमाम हो जाएगी, तुम्हारे हाथ अगर सीनों पे आ जाएं तो ये इबादत में और इजाफा हो जाएगा। इसलिए कि दो ही जुमले तो कहने हैं, शबे आशूर आधी रात भीग चुकी थी, कोई 12 बजे के बाद का वक्त था, सुबह होने में 3 या 4 घंटे रह गए थे, और सब खेमों में से तस्बीह व तक़दीस की आवाज़ें आ रही थी। हर नासिर हुसैन मुसल्ले इबादत पर बैठा हुआ था, सुकून कुद्दूस रब्बुल मलाइकत पर रूह की आवाज़ आ रही थी, सब अल्लाह के सजदे में थे, सब अल्लाह की तस्बीह कर रहे थे। ऐसे में बीच आधी रात में हुसैन एक खैमे से बरामद हुए। इस रिवायत का रावी है हिलाल इब्न नाफे बजल्ली, वो कहते हैं कि मुझे तिलाया पर मामूर किया हुआ था, जो खंदक खोदी हुई थी उस पर मामूर किया हुआ था कि कोई यहाँ से दाखिल न होने पाए। मैंने देखा कि बीच शब निसफ शब में मेरा आका हुसैन अपने खैमे से बरामद हुआ, और तन्हा बरामद हुआ, कोई हुसैन के साथ नहीं है, और हुसैन अपनी खेमा गाह से बाहर जाने लगे। जो खेमा गाह है हुसैन है उससे बाहर गए। मैं परेशान हो गया कि मेरा मौला अकेले बाहर जा रहा है, कोई हमला न कर दे। मैं हिफाजत की गरज से अपने आका के पीछे पीछे दबे कदमों से चलता गया, मेरा दिल भट गया, इसलिए कि मेरा मौला चलते चलते कई मकामात पर रुक रहा था और अपने आप से बातें कर रहा था। कहता था, ऐ जमीन मैं तुझे पहचानता हूँ, ये वो मकाम है जहाँ अब्बास का दायां शाना कटे है। आगे बढ़ के कहा, ऐ जमीन तुझे पहचानता हूँ, ये वो मकाम है जहाँ अब्बास का बायां बाजू कटेगा। आगे चल के कहते हैं, जमीन तुझे पहचानता हूँ, यहीं पर मैं और अब्बास और मोहम्मद के लाशें उठाएंगे। आगे चल के चीख मार के कहते हैं, ऐ जमीन तुझे पहचानता हूँ, यहीं पर मैं दोष से अपनी अबा उतारूंगा और कासिम की लाश के टुकड़े जमा करूंगा। हुसैन रो रो कर करबला बयान कर रहे थे, आखिरी जुमले हैं तकरीर के, क्या गिरिया कर रहे हो यहाँ से वहाँ तक, खुदा तुम्हारे इस आने को गिरिए को कबूल
فرمائے. خدا تمہارے آنسوؤں کو رومال سیدہ میں جگہ عطا کرے. یہ میری ماں بہنیں بیٹھی ہیں, خدا تمہارے سہاگ کو سلامت رکھے. اے میری ماں بہنوں, تم سے جملہ یہی کہنا ہے کہ ادب سے بیٹھی رہنا, شاید تم ہی میں کسی کی آواز آ رہی ہو. وہ آواز شاید جنت البقیع والی بیوی کی ہو, شاید شام والی بیوی کی ہو. تمہاری آوازیں بلند ہو رہی ہیں. حسین ایک ایک مقام پر رک رک کر گریہ کر رہے تھے, ایک مقام پر دل پکڑ کر بیٹھ گئے. کہا یہ مقام وہ ہے جہاں علی اکبر کے جگر سے برچی کا پھل میں کھینچوں گا. ایک مقام پر گئے, زمین پر لوٹنے لگے, خاک کو اٹھا اٹھا کر سر پر رکھ رہے تھے. کہا یہ وہ مقام ہے جہاں علی اصغر کے گلے سے تیر سہ شعبہ پار ہو جائے گا. ہلال کہتے میں بھی رو رہا تھا, گھٹ گھٹ کے رو رہا تھا, آہستہ آہستہ رو رہا تھا کہ اگر زور سے روؤں گا میرا مولا کہیں مجھے واپس نہ بھیج دے. اب کہتے ہیں کہ ختم ہو گئی بات. اب ہلال کہتے ہیں کہ مولا آگے بڑھا. آگے بڑھتے بڑھتے ایک نشیب میں اتر گیا, ایک ڈھلان میں اتر گیا. اب میرا مولا مجھے نظر نہیں آ رہا تھا. اب جو میں ذرا سا آگے بڑھا میرا کلیجہ پھٹ گیا, اس لیے کہ میں نے عجیب منظر دیکھا کہ میرا آقا حسین زمین پر ایسے رخسار رکھے ہوئے لیٹا ہے جیسے ایک بچہ اپنی ماں کی گود میں لیٹا ہوتا ہے. اور حسین کہہ رہے تھے اماں میں آ گیا, اماں میں آ گیا. وہ کہتے میرا کلیجہ پھٹ گیا, میں نے آواز سنی کہ ایک بی بی پکار رہی ہے, اے میرے لال میں 2 محرم سے موجود ہوں, تیرے مقتل کی خاک کو اپنے بالوں سے صاف کر رہی ہوں. اے حسین یہ ماں زہرا 28 رجب سے تیرے ساتھ ہے, جہاں تو ہوگا وہاں زہرا.